मुश्किल को मेरे ولا هم يحزنون
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. رضي الله تعالى عنه کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت اور محبت پیش کرنے کے لیے منعقد کی گئی ہے. سب سے پہلے ان آیات بینات کا ترجمہ جن کی تلاوت سے اپنے آپ کو مشرف کیا. اس کے بعد بارگاہ غوثیت میں ہدیہ عقیدت اور محبت وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. ارشاد ربانی ہوا الا خبردار ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم Yeah.